بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں کہ میرے سب دوست، میرے سب ویورز ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ایک عدد اور ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوگی، اور اگر آپ ایک نو مرلے کے پلاٹ کے مالک ہیں اور اس کے اوپر کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ ایک عدد گھر کا نقشہ لے کے آیا ہوں۔ تو چلیے جی، آج کی اس ویڈیو کو کرتے ہیں اسٹارٹ۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ہر چیز ڈیٹیل ڈائمینشن کے ساتھ شیئر کروں گا، تو میرے ساتھ رہیے گا، ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا، کیونکہ میں ڈیورنگ ویڈیو بھی آپ کو بہت ہی اچھی اچھی سی ٹپس اس میں دوں گا۔ تو چلیے جی، دیر کے بغیر آج کے پلان کو کرتے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس میں آنے والے پلاٹ کے سائز کی۔ تو ہمارے پاس جو اس پلاٹ کا سائز آئے گا وہ آئے گا تقریباً 36 فٹ بائی 70 فٹ، یعنی 36 فٹ ہمارے پاس اس کی چوڑائی آئے گی اور 70 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آئے گا۔ تو اگر آپ کے پاس کچھ اس طرح کا پلاٹ ہے یا اس سے کچھ ملتا جلتا بھی ہے تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اس کو کس طرح سے بہترین طریقے سے پلان کر سکتے ہیں اور کس طرح سے آپ کو کیا کیا چیز اس میں دیکھنے کو ملے گی۔ تو کرتے ہیں اس کے مین گیٹ سے سٹارٹ۔ اس کو تو مین گیٹ کی طرف آ جاتے ہیں۔ مین گیٹ میں آپ کو مل جائیں گے دو عدد گیٹ، ایک بڑا گیٹ اور ایک چھوٹا گیٹ۔ بڑا گیٹ آپ کی گاڑیوں کے لیے اور چھوٹا گیٹ آپ کے گزرنے کے لیے۔ اور سائڈوں پہ آپ کو مل جائیں گے کالم پلر وغیرہ مل جائیں گے، اور سائڈوں پہ آپ کے پاس آ جائے گی ایک عدد باؤنڈری وال۔ تو جیسے آپ مین گیٹ سے اندر کی طرف انٹر ہوں گے تو سامنے کی طرف آپ کے پاس آ جائے گا ایک عدد کار پورچ، بڑی گاڑی کا کار پورچ آ جائے گا۔ بڑی گاڑیاں آپ کی اس میں دو آسانی کے ساتھ لگ جائیں گی، اور اس کا سائز ہمارے پاس آ جائے گا 20 فٹ 6 انچ بائی 19 فٹ۔ 20 فٹ 6 انچ ہمارے پاس اس میں چوڑائی آ جائے گی جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک ملے گی، اور یہ 19 فٹ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی اس میں مل جائے گی۔ تو اس والی جگہ پہ آپ کی گاڑیاں وغیرہ پارک ہو جائیں گی، اور اس والی جگہ پہ آپ بائیس وغیرہ بھی اس میں لگا سکتے ہیں، جبکہ ادھر سائڈ پہ آپ اس اندر کی طرف اس میں جا سکیں گے۔ تو اس کے اوپر ہمارے پاس جو کورڈ ایریا آئے گا وہ تقریباً اس طرح کا کر کے آئے گا، اور اس کے نیچے ادھر سائڈ پہ ہم نے دے دیا ہے ایک عدد کالم جو کہ اس کو مکمل طور پر سپورٹ کرے گا، اور ادھر سائڈ پہ آپ کے بیمز وغیرہ آ جائیں گے جو کہ آپ کو سپورٹ کرے گا، کیونکہ اس کا سپین جو ہے وہ کافی زیادہ ہے۔ تو اس میں ہم نے ایک عدد کالم بھی اس میں پرووائڈ کیا ہے، اور اس کے نیچے ہمارے پاس آ جائے گا ایک عدد بیم، جبکہ اوپر والے فلور میں ہمارے پاس یہ ایز اے ٹیرس بھی استعمال ہو جائے گا۔ رائٹ سائڈ پہ ہمارے پاس آ جائے گا ایک عدد لان، خوبصورت سا ہمیں ایک عدد لان مل جائے گا اس میں، جس کا سائز ہمیں دیکھنے کو ملے گا 14 فٹ بائی 9 فٹ۔ 14 فٹ ہمارے پاس یہ چوڑائی میں آ جائے گا جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک ملنے والی ہے، اور 9 فٹ یہ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی اس میں مل جائے گی۔ اس میں آپ کے گراس وغیرہ، گملے وغیرہ، پلانٹیشن وغیرہ ہو سکتے ہیں، اور اس میں آپ چھوٹی موٹی سیٹنگ وغیرہ، گیٹ ٹو گیدر وغیرہ بھی کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پاس ادھر سائڈ پہ بھی آپ چھوٹے موٹے گملے وغیرہ رکھ سکتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے ایک ڈیکوریشن میں اضافہ کریں گے۔ تو جیسے ہی آپ آگے کی طرف بڑھیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا دو ادر سٹیپ۔ تو دو ادر سٹیپ کے بعد آپ کو اس میں مل جائے گی مین انٹرنس، اور سامنے ہمارے پاس آ جائے گی انٹرنس لوبی، اور اس کا سائز ہمارے پاس آ جائے گا 16 فٹ 9 انچ بائی 8 فٹ۔ یہ 16 فٹ 9 انچ ہمارے پاس اس میں چڑھائی آئے گی جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک ملے گی، اور 8 فٹ یہ ہمارے پاس لمبائی آئے گی جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی ملے گی۔ اس میں آپ کی اسٹیئر آ جائیں گی، فلائٹ کنڈیشن میں آپ کو مل جائیں گی اسٹیئر جو کہ ادھر سے آپ کو اوپر فرسٹ فلور میں لے کے جائیں گی، اور اسٹیئر کا جو سنگل سائز ہمارے پاس آ جائے گا تقریباً 3.5 فٹ وائڈ میں۔ اس کے علاوہ ہم نے باہر کی طرف دے رکھی ہے چھوٹی چھوٹی سی دو ونڈو جو کہ دیکھنے میں بھی آپ کو خوبصورت لگیں گی، اور اندر آپ کو روشنی وغیرہ بھی دیتی رہیں گی۔ اس کے علاوہ ہم نے ادھر سائڈ میں بھی ایک عدد بڑی ونڈو دے رکھی ہے۔ اچھا جی، تو جیسے ہی آپ آگے کی طرف بڑھیں گے تو ہمارے پاس رائٹ سائڈ پہ آ جائے گا ایک عدد ڈرائنگ روم، اور اس والے ڈرائنگ روم کو ٹوڑ دیا ہے ادھر سائڈ پہ، اور سامنے ہمارے پاس آ جائے گا ایک عدد ڈرائنگ روم۔ تو اس والے ڈرائنگ روم کا سائز ہمارے پاس آنے والا ہے 14 فٹ بائی 12 فٹ۔ 14 فٹ ہمارے پاس یہ چوڑائی میں آ جائے گا جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک، اور 12 فٹ یہ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کا مل جائے گا۔ اس کے علاوہ ہم نے اس کو دیا ہے ایک عدد اٹیچ باتھ، اور اس والے باتھ کا سائز ہمیں ملنے والا ہے 6 فٹ بائی 5 فٹ 6 انچ۔ 6 فٹ ہمارے پاس اس میں چڑھائی، اور تقریباً 5.5 فٹ یہ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا، اور ساتھ ہی آپ کو مل جائے گی ایک عدد ونڈو جو کہ باہر لان میں اوپن ہوگی، تو اس سے آپ کو اندر بہت ہی اچھے طریقے سے روشنی وغیرہ ملتی رہے گی۔ اگر آپ چاہیں تو اس والے ونڈو کو کارنر شیپ والی ونڈو بھی دے سکتے ہیں جو کہ آپ کو اس طرح کا کچھ کر کے اس میں مل جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ والے باتھ کو آپ سیڑھیوں کے نیچے بھی لے کے جا سکتے ہیں، اسے آپ کو مکمل طور پر ایک سیدھا سا ڈرائنگ روم مل جائے گا، اور باہر بھی آپ کو خاصی اسپیس اس میں دیکھنے کو مل جائے گی۔ تو مزید پیچھے کی طرف چلیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا ڈبل ڈور کی صورت میں مین انٹرنس، اور مین انٹرنس کے ساتھ ہی آپ کو رائٹ سائڈ پہ مل جائے گا ایک عدد ٹیبل لاؤنج، ایک عدد ہال مل جائے گا سیٹنگ کے لیے، اور اس کا سائز ہمارے پاس آ جائے گا 20 فٹ بائی 15 فٹ۔ یہ 20 فٹ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کا ملنے والا ہے، اور 15 فٹ ہمارے پاس اس میں لمبائی آ جائے گی جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی مل جائے گی۔ ٹیبل لاؤنج اور ڈرائنگ کے سینٹر میں ہم نے دے دیا ہے ایک عدد سلائڈنگ ڈور، جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ ایزیلی ایکسیس لے سکتے ہیں اس والے ڈرائنگ روم میں ٹیبل لاؤنج سے، اور ادھر سائڈ پہ آپ کے صوفہ کے سیٹنگ وغیرہ بہت ہی اچھے طریقے سے مینیج ہو سکتی ہے، ادھر آپ کی ایل ای ڈی وغیرہ آ سکتی ہے۔ سامنے ہمارے پاس آ جائے گا ایک عدد کچن، اور نو مرلے کی اس کیٹیگری میں آپ کو ایک عدد کچن دیکھنے کو مل جائے گا، جس کا سائز ہمیں دیکھنے کو ملے گا 11 فٹ بائی 9 فٹ۔ 11 فٹ ہمارے پاس یہ چوڑائی، اور تقریباً 9 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی آ جائے گی۔
اس کو بھی ونڈو دے رکھے ہیں باہر پیسج کی طرف, اور اس والے پیسج کی ہمارے پاس ویڈتھ آ جائے گی تقریباً 3 فٹ, جس کو ہم آگے جا کے آخر میں ڈسکس کریں گے. اچھا جی, تو ہمارے پاس پیچھے کی طرف آنے والے ہیں 2 عدد بیڈ روم, اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس والے بیڈ روم کی. تو اس والے بیڈ روم کو انٹرسٹ ملے گی ادھر سائڈ پہ, اور سامنے ہمارے پاس آ جائے گا 1 عدد بیڈ روم, اور اس والے بیڈ روم کا سائز ہمیں ملنے والا ہے 15 فٹ 9 انچ بائے 15 فٹ ہمارے پاس اس میں چوڑائی, جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک, اور 15 فٹ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا, جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی مل جائے گی. اس والے بیڈ روم کی ونڈو بھی اس والے پیسج میں ہی اوپن ہو جائے گی, اور سامنے ہمارے پاس آ جائیں گے 1 عدد اٹیچ باتھ اس میں, اور ساتھ ہی مل جائے گا آپ کو 1 عدد اٹیچ ڈریسنگ. سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس والے اٹیچ ڈریسنگ کی. تو اس والے ڈریسنگ کا سائز ہمیں ملنے والا ہے 5 فٹ 6 انچ بائے 8 فٹ, 5 فٹ 6 انچ ہمارے پاس اس میں چوڑائی آ جائے گی, جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک, اور 8 فٹ یہ ہمارے پاس لمبائی میں آ جائے گا. اس والی جگہ پہ آپ کی الماری بہت ہی اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہو سکتی ہے, بن سکتی ہے کافی بڑی ساری. ساتھ ہی آپ کو مل جائے گا 1 عدد اٹیچ باتھ, اور اس والے باتھ کا سائز ہمیں ملنے والا ہے تقریباً 10 فٹ بائے 8 فٹ. یہ 10 فٹ آپ کو چوڑائی ادھر سے لے کے ادھر تک ملے گی, اور لمبائی آپ کو ملے گی 8 فٹ ادھر سے لے کے ادھر تک. تو اس کے ساتھ ہمارے پاس آ جائے گا دوسرا بیڈ روم. تو دوسرے بیڈ روم کو جو انٹرسٹ ملے گی وہ آپ کو ملے گی ٹیبل لاؤنج سے ہوتے ہوئے آگے کی طرف, ٹیبل بیڈ روم میں آپ انٹر ہو جائیں گے, اور اس والے بیڈ روم کا سائز ہمیں دیکھنے کو مل جائے گا 15 فٹ بائے 16 فٹ. 15 فٹ ہمارے پاس اس میں چکائی جائے گی, جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک, اور 16 فٹ ہمارے پاس لمبائی آ جائے گی, جو کہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کی اس میں مل جائے گی. اس کے علاوہ ہم نے خوبصورتی سے 1 عدد کٹ دے کے اس کو ادھر سائڈ پہ 1 عدد وارڈ روب دے دی ہے, الماری وغیرہ دے دی ہے, جس کی اوپننگ آپ کی اس والے بیڈ روم میں اوپن ہو جائے گی. یعنی کہ علیحدہ سے آپ کو اس طرح کی اس میں ڈریسنگ نہیں ملے گی, اندر کی طرف 1 عدد الماری اس میں مل جائے گی. ساتھ ہی آپ کو مل جائے گا اس میں 1 عدد اٹیچ باتھ, اور اس والے باتھ کا سائز ہمارے پاس آنے والا ہے 9 فٹ بائے 7 فٹ. 9 فٹ ہمارے پاس اس میں چوڑائی, اور 7 فٹ ہمارے پاس اس میں لمبائی آ جائے گی, جبکہ ادھر سائڈ پہ آپ کو مل جائے گی 1 عدد ایل شیپ میں ونڈو, کارنر سی ونڈو مل جائے گی, جس سے آپ کو اندر روشنی وغیرہ ہوا وغیرہ ملتی رہے گی. گراؤنڈ فلور پلان میں آپ کو 2 عدد بیڈ روم ملنے والے ہیں, تو آپ کو بہت ہی اچھے سائز کے بیڈ روم کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں باتھ وغیرہ بھی دیکھنے کو مل جائیں گے. ساتھ ہی ہمارے پاس اینڈ پہ آ جائے گی 1 عدد لانڈری, بیک سائڈ پہ ہم نے 1 عدد لانڈری دے رکھی ہے, اور اس کا سائز ہمارے پاس آنے والا ہے 25.5 فٹ بائے 7 فٹ. یہ 25.5 فٹ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک مل جائے گا, اور 7 فٹ یہ آپ کو ادھر سے لے کے ادھر تک کا مل جائے گا. اس والی جگہ پہ آپ لانڈری وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں, اس کو ایز اے لانڈری بھی یوز کر سکیں گے, جبکہ یہ اوپر آپ کی ادھر والی سائڈ پہ 1 عدد شیڈ وغیرہ آ جائے گا, جس کو آپ اوپر فرسٹ فلور میں استعمال کر سکیں گے. لیکن اگر آپ اس کو نہیں پسند کرتے تو آپ اس کے اسکپ بھی کر سکتے ہیں. سائڈ پہ آپ کے پاس آ جائے گی 1 عدد 3 فٹ وائڈ کی پیسج مل جائے گی, جس میں آپ کی سینٹری اور سیوریج پلاننگ کی جو پائپ وغیرہ ہیں وہ ایزیلی اس میں سے گزر سکتے ہیں, اور جو کہ باہر سے باہر کی طرف بھی چلے جائیں گے. اور اگر آپ چاہیں تو اس والے پیسج کو جو ڈور ہے وہ اس والے سائڈ پہ بھی دے سکتے ہیں, کچن میں سے آپ اس کو ایزیلی ایکسیس اس میں لے سکتے ہیں, پر ہم نے اس کو ایکسیس جو دی ہے وہ ادھر باہر کی طرف سے دے رکھی ہے. تو یہ گھر ہمارا نارملے کا 1 عدد خوبصورت سا گھر کا نقشہ, جس کو کوشش کی گئی ہے کہ آپ کو اس میں ہر چیز بہت ہی اچھی اور بہترین طریقے سے پرووائڈ کی جا سکے. تو آپ کر لیتے ہیں اس کا ایک بار اوورویو. اچھا جی, تو یہ نارملے کا ایک گھر کا نقشہ ہے. تو اس کا سائز ہمارے پاس آ جائے گا 36 فٹ بائے 70 فٹ. 36 فٹ ہمارے پاس اس میں چوڑائی آئے گی, اور 70 فٹ ہمارے پاس یہ لمبائی میں آ جائے گا. مین انٹرسٹ مین ایکسس دی گئی ہے اس والے سائڈ پہ, اور جو مین گیٹ آپ کا آ جائے گا اس والے سائڈ پہ آ جائے گا, اور سامنے ہمارے پاس آ جائے گا 1 عدد کار پورچ. رائٹ سائڈ پہ آپ کو مل جائے گا 1 عدد گارڈن, 1 عدد چھوٹا سا اس میں نار مل جائے گا, اور کورڈ ایریا آپ کو کچھ مل جائے گا اس طرح کا کر کے. اس کے ساتھ ہمارے پاس 2 عدد سائڈ کے بعد مل جائے گی آپ کو اس میں مین انٹرسٹ, اور سامنے ہمارے پاس آ جائے گی انٹرسٹ لو بھی, آپ اس کو اسٹیئر ہال وغیرہ بھی کہہ سکتے ہیں, جس میں آپ کو اسٹیئر ادھر سے آپ کو اوپر فرسٹ فلور میں لے کے جائیں گی. رائٹ سائڈ پہ آپ کو مل جائے گا 1 عدد ڈرائنگ, اور مین انٹرسٹ ڈور آپ کو مل جائے گا ادھر سائڈ پہ ڈبل ڈور کی صورت میں. اور سامنے ہمارے پاس رائٹ سائڈ پہ آ جائے گا 1 عدد ٹی وی لاؤنج, اور لیفٹ سائڈ پہ آپ کو مل جائے گا 1 عدد کچن, اور پیچھے کی طرف ہمارے پاس آ جائیں گے 2 عدد بیڈ روم, اور دونوں بیڈ روم کے ساتھ آپ کو مل جائے گی خوبصورت سی وارڈ روب الماری وغیرہ دے دی گئی ہیں, اور ساتھ آپ کو مل جائیں گے اٹیچ باتھ, جو کہ سائز کے لحاظ سے کافی اچھے سائز کے ہیں. تو اس میں آپ اپنی مرضی کے حساب سے کوئی بھی اسیسری جو ہے وہ ایزیلی انسٹال کر سکیں گے, آپ کو اس میں کوئی مشکل نہیں آئے گی انشاءاللہ. پیچھے ہمارے پاس آ جائے گی 1 عدد لانڈری, اور اس لانڈری کو ایکسیس دی گئی ہے ادھر سائڈ پہ, لیکن اگر آپ چاہیں تو اس کو 1 عدد ڈور ادھر والی سائڈ پہ بھی دے سکتے ہیں. تو امید کروں گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں یا اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو کلک کر کے آر کے آپشن کو سلیکٹ کر لیں, اس سے آپ کو میری ہر نئے ویڈیو ٹائم پہ ملتی رہے گی. اس کے علاوہ بھی آپ میرے چینل پر جا کے مختلف گھروں کے نقشوں کو چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, وہاں آپ کو بہت ہی اچھے اچھے سے آئیڈیاز دیکھنے کو مل جائیں گے. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے گا. ملتے ہیں 1 عدد روشنی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.